अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि तरखेता कोमुनितारिया और स्पेन की नेशनलिटी की कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इसमें जो फैमिली वीजे पे फैमिलीज आ रही हैं उनके लिए बहुत अहम मालूमात है। इससे रिलेटेड कुछ और अपडेट्स हैं और काफ़ी दोस्तों के फैमिलीज के कमेंट्स आए हैं, उसको इस टॉपिक में कवर करूंगा। उसके बाद पारो और अमदाद वालों के लिए अहम मालूमात है। एक ऐसी गलती जिसकी वजह से आपकी पारो भी खत्म हो जाती है और अमदाद भी आपकी खत्म हो जाती है, उसको आपने बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना। खास तौर पे वो लोग जो इसके बारे में ज्यादा मालूमात नहीं रखते, उनके लिए ये प्रॉब्लम होती है। तो इस मालूमात को मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इमिग्रेंट्स के लिए एक अच्छी खबर है, एक अहम मसला जो है वो हल होने जा रहा है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा एक ऐसी स्कीम की जिसमें आपने कुछ भी पे नहीं करके फ्री में एक आईफोन जो है वो हासिल करना है और आप हासिल कर सकते हैं। इस पे बात करेंगे। वीडियो के आखिर में तमाम न्यूज की जो अपॉर्चुनिटीज हैं उसमें जो मैं आपको अपॉर्चुनिटीज खास तौर पे इंडिकेट करता हूं, उसका फायदा उठाया करें। वो अपॉर्चुनिटीज होती हैं जिसमें आपने पे कुछ नहीं करना होता, सिर्फ थोड़ी सी एफर्ट्स होती हैं। तो जो मैं आज आप लोगों के साथ लिंक शेयर करूंगा उसमें दो आखिरी न्यूज के लिंक्स आपको मिलेंगे। इमिग्रेंट्स के लिए जो अच्छी खबर है, एक अहम मसले का हल, उसका लिंक मिलेगा। और नई स्कीम और एप्पल फोन आप हासिल कर सकते हैं, इसका लिंक। ये दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले तरखेता कोमुनितारिया का और स्पेन की नेशनलिटी के बारे में कुछ अहम मालूमात का। डिटेल्स की तरफ जाने से पहले तमाम दोस्तों को ये कहना चाहूंगा कि वो दोस्त जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस जो डेली बेसिस पे आती हैं वो आप तक पहुंच सकें। तरखेता कोमुनितारिया क्या होता है? तरखेता कोमुनितारिया होता है रिलेशन बेस्ड कार्ड। रिलेशन बेस्ड कार्ड मतलब कि अगर खामद ने बीवी को बुलाया है और खामद के पास नेशनलिटी है तो बीवी को जो है वो तरखेता कोमुनितारिया मिलेगा। मतलब ये कि वो एक यूरोपियन की बीवी है। इसी तरह से मैं सादा तरीन अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर बीवी अपने खामद को बुलाती है होम कंट्री से तो फिर क्या होता है कि फिर बीवी जो खामद है उसको तरखेता कोमुनितारिया मिलेगा। तरखेता कोमुनितारिया मीन कि वो एक यूरोपियन बीवी का खामद है। तो ये जो कार्ड है ये इसको तरखेता कोमुनितारिया कहलाता है। ये रिलेशन बेस होता है, ये डिपेंड करते हैं आप एक शख्स के जो आपको बुला रहा है। जब आपने इसको रिन्यू करवाना है उस वक्त भी वो शख्स आपके साथ रहता हो तभी ये रिन्यू होता है। अगर आपके बच्चे हैं और आगे आपका जो है वो फैमिली बड़ी है तो उसमें मजीद आसानी हो जाती है, इतनी इसमें प्रॉब्लम नहीं होती। क्योंकि बहुत ज्यादा लोग तो इसकी रिन्यूएशन से ही खौफ ज्यादा होते रहते हैं कि ये रिन्यू होगा या नहीं होगा। ये बहुत अच्छा रिलेशन बेस्ड कार्ड होता है। आज मैं इसमें थोड़ी सी मालूमात आपको दूंगा कि स्पेन की नेशनलिटी की रिक्वायरमेंट्स इस कार्ड के से रिलेटेड क्या है जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता। मैं यहाँ पे फैमिली वीजे को भी इसमें ऐड करूंगा। फॉर एग्जाम्पल आप अपने बीवी बच्चों को यहाँ पे बुलाना चाहते हैं और यहाँ बुलाने के बाद किसी और कंट्री में मूव होना चाहते हैं, या अपने बीवी बच्चों को यहाँ पे भी रखना चाहते हैं, या अपने बीवी बच्चों को कार्ड दिलवाने के बाद वापस अपनी होम कंट्री यानी कि पाकिस्तान भेज देना चाहते हैं, तो एक काम जो है वो लाजमी तौर पे करें। एक तो ये कि बहुत सारी फैमिलीज को ये ही नहीं पता कि अगर उसका जो पार्टनर है जिसने उसको बुलाया है उसके पास अगर स्पेन की नेशनलिटी है तो जो उसका पार्टनर आ रहा है जिसको बुला रहा है उसको जो है वो तरखेता कोमुनितारिया मिलने के ठीक एक साल बाद जो है वो स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई कर सकता है। लेकिन उसके लिए शर्त क्या है कि आपने सीसीएसई का एग्जाम भी पास किया हो और दिल या दोस्त का एग्जाम पास किया हो। अगर तो आप इस रिक्वायरमेंट पे पूरा उतरते हैं तो फिर आप ठीक एक साल बाद जैसे तरखेता कोमुनितारिया आपको मिलता है ठीक उसके एक साल बाद जो है आपका पार्टनर भी नेशनलिटी अप्लाई कर सकता है और उसकी बेस पे उसको नेशनलिटी जो है वो मिल जाती है। ये आपने लाजमी तौर पे जहन में रखना है क्योंकि बहुत सारी फैमिलीज को इस कानून का ही नहीं पता और इससे वो फायदा नहीं उठा पाते। अब यहाँ पे जो सबसे मेन यहाँ पे चीज आती है वो ये आती है कि कल को अगर आप दूसरी किसी कंट्री में मूव होते हैं तरखेता कोमुनितारिया पे तो फिर आपका क्या वहां पे स्टेटस होगा? तो वहां पे यही स्टेटस होगा कि जो आप साथ जिसके जा रहे हैं
وہ آپ کو فلائی کروا سکتا ہے۔ یورپی یونین شنجن سٹیٹس میں تو کوئی بھی کسی طرح کا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر اس سے باہر آپ جاتے ہیں تو پھر آپ کو لازمی طور پہ ویزا لینا ہوگا۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے جیسے کہ مختلف فیملیز اور دوست کمنٹ کرتے ہیں کہ کیا ہم بغیر ویزے کے ترخیطہ کمیونٹاریا میں کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، یو ایس اے میں جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے۔ ایون انگلینڈ کے بھی کمنٹ آتے ہیں، تو بالکل اب نہیں جا سکتے۔ انگلینڈ کو بریکسٹ ہو چکے، آپ کو ویزا لینا پڑے گا۔ اسی طرح جو تمام یورپین کنٹریز اور شنجن سٹیٹس ہیں وہاں کا بھی آپ کو ترخیطہ کمیونٹاریا پہ ویزا لینا پڑے گا، لیکن یورپی یونین کے اندر اور شنجن سٹیٹس کے اندر آپ کو کوئی بھی کسی طرح کا بھی مسئلہ نہیں ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پارو اور امداد والوں کی، جو کہ اہم معلومات ہے جو آپ لوگوں سے میں شیئر کرنا چاہوں گا۔ اصل میں جب آپ پارو لوگ آتے ہیں تو اٹس مین کہ آپ کے پاس کام نہیں ہے اور آپ بے روزگار ہیں، اور حکومت آپ کے روزمرہ ایکسپینس کو کہ آپ بیئر کر سکیں، آپ کو کچھ امداد جو ہے وہ پاروں کی صورت میں دینا شروع کر دیتی ہے۔ بلا شبہ یہ جو آپ نے ٹیکس دیا ہوتا ہے اسی میں سے آپ کو یہ ریٹرن آ رہا ہوتا ہے، لیکن اگر آپ یہ نہیں لیتے تو یہ آپ کا انکریمنٹ لگ جاتا ہے آگے پینشن میں۔ اسی طرح سے امداد جو اگر پارو ختم ہو جائے تو سبسڈیوں لگتی ہے، تو وہ آپ جو لوگ آتے ہیں وہاں پہ بھی آپ کو کچھ اسی طرح کی سچویشن ہوتی ہے کہ آپ بے روزگار ہیں اور آپ کو یہ امداد دی جا رہی ہے، آپ کام تلاش کر رہے ہیں۔ ہوتا گیا ہے کہ بہت سارے لوگ جب تک پارو لیتے ہیں اس وقت تک تو وہ جو ہے وہ انم کے دفتر میں اور کتلونیا میں سکھ کے دفتر میں جا کے ہر 3 مہینے بعد دیمانداری امپلیو جو ہے وہ سائن کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ دیمانداری امپلیو سائن نہیں کرتے تو پھر آپ کیا ہوتا ہے کہ آپ کی پارو بند ہو جاتی ہے، اور پارو بند ہونے کی صورت میں آپ کی جو پارو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اب یہاں پہ دیمانداری امپلیو جو ہے وہ کیا کرتے ہیں لوگ کہ پارو کی صورت میں تو سائن کرتے رہتے ہیں، جیسے ان کی سبسڈیوں لگتی ہے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو امداد ہے اس میں تو ہمیں وہ سائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس میں بھی آپ کو وہ سائن کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر وہ سائن آپ نہیں کرتے تو پھر آپ کی جو سبسڈیو ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ سبسڈیو آپ کی لگتی ہی اس بیس پہ ہے کہ پہلے آپ کی پارو تھی اور اب وہ ختم ہو چکی ہے اور اب آپ کی سبسڈیو لگ چکی ہے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کریں۔ کتلونیا میں اگر رہتے ہیں تو سکھ کے دفتر میں، اگر کتلونیا سے باہر رہتے ہیں تو انم کے دفتر میں جا کے لازمی طور پہ ہر 3 مہینے کے بعد دیمانداری امپلیو سائن کریں، تبھی آپ کی یہ جاری رہے گی، ورنہ نہیں رہے گی۔ پرسنلی مجھے کچھ دوست ملے ہیں جنہوں نے یہ غلطی کی ہے اور ان کی امداد اور پارو جو ہے وہ کینسل کر دی گئی صرف اور صرف دیمانداری امپلیو سائن نہ کرنے کی وجہ سے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں امیگرینٹس کے لیے ایک اچھی خبر کی، جو کہ ایک اہم مسئلہ جو ہے وہ حل ہونے جا رہا ہے۔ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ خاص طور پہ ایکسترانجیریا کے، پولیسیا نیشنل کے اور اس سے ریلیٹڈ جو دوسرے دفاتر ہیں جہاں پہ غیر ملکیوں کا کافی کام رہتا ہے، وہاں پہ سیتے کا بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ سیتا یا تو آپ کو بہت زیادہ مہنگا خریدنا پڑتا ہے یا کئی گھنٹے ڈیلی بیٹھ کے سیتا نکالنے کی پروسیس میں لگانا پڑتا ہے، اور وہ بھی یا قسمت یا نصیب نکلتا ہے، ٹھیک ہے، ورنہ آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ تو اس تمام سچویشن کا آپ کو پتا ہے کہ کئی مرتبہ کاروائی کر کے بہت سارے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، کیونکہ وہ روبوٹک سسٹم لگا کے تمام سیٹوں کو بک کر لیتے ہیں اور بعد میں ان کو سیل آؤٹ کرتے ہیں۔ تو اس پہ کتلونیا کی اہم ایک پارٹی نے پٹیشن دائر کی تھی پارلیمنٹ میں کہ اس پہ کاروائی کی جائے اور اس کو حل کیا جائے۔ جو اس وقت کتلونیا کی حکومت نے ایمرجنسی بنیادوں پہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کچھ اقدامات اٹھائے ہیں۔ اصل میں یہ جو سیتا سسٹم ہے اس میں سب سے زیادہ افیکٹڈ غیر ملکی ہیں، اور غیر ملکیوں کے لیے انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ وہ عنقریب سیتے میں جو پرابلم چل رہی ہیں ان کو حل کریں گے۔ یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کتلونیا بہت بڑی تعداد میں اسپین میں سب سے زیادہ اگر امیگرینٹس کسی پروونس میں رہتے ہیں تو وہ کتلونیا ہے، تو اس وجہ سے یہاں پہ خاص طور پہ جو ہے وہ امیگرینٹس کو بڑے مسائل کا سامنا ہے سیتے کو لے کے۔ ہو سکتا ہے کہ کتلونیا کی حکومت کچھ ایسا طریقہ نیا رائج کرے جو کہ یہ پرانا جو روایتی سیتا سسٹم ہے اس کو ختم کر کے متبادل وہ رائج کرے، تاکہ یہ جو فراڈیے ہیں، یہ جو اسکیمرز ہیں، ان سے بچا جا سکے۔ اب دیکھتے ہیں حکومت کیا اقدامات اٹھاتی ہے، لیکن آن قریب یہ مسئلے کا حل کرنے کے لیے انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ اب دوستوں ہم بات کرتے ہیں کہ نئی اسکیم کی، جو کہ ایپل آئی فون آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ بینکوں کی سنتن دینے اناؤنسمنٹ کی ہے، نارملی وہی آپ نے اپنی نومینل کم سے کم آپ کی 1200 ہونی چاہیے۔ ہر مہینے جو ہے آپ کے 2 بل کٹ ہونے چاہیے آپ کے اکاؤنٹ سے، چاہے بجلی کا ہو، پانی کا ہو، ٹیلی فون کا ہو، گیس کا ہو، کوئی 2 بل جو ہے وہاں سے
جو ہے ہر مہینے وہ چارج ہونے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو کریڈٹ کارڈ ہے وہ آپ 1-2 مرتبہ شاپنگ کریں تو آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہو جاتے ہیں اور آپ کو یہ آئی فون مل جائے گا. اس پہ مزید ڈیٹیل آپ کو نیچے لنک نمبر 2 پہ مل جائے گی, آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.